الشمس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأن تحل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناهم النجدين ولاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی مقام ہے کہ جس مجلس میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے اس مجلس میں آسمان سے فرشتے اتر آتے ہیں اور وہ ذکر میں شریک ہوتے ہیں جہاں اولیاء اللہ کا تذکرہ ہوتا ہے وہاں صالحین کی روحیں تشریف لے آتی ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث ابدال حق حضور قلندر بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ کے اس کی
تقریب کی مناسبت سے میں سوچتا ہوں کہ اس مجلس میں جتنے بھی حضرات تشریف فرما ہیں ان کے جسموں کے ساتھ ان کے روحیں بھی شریک مجلس ہیں. جتنے افراد یہاں موجود ہیں ہر فرد کے ساتھ اس مجلس میں دو فرشتے بھی موجود ہیں, کرامن کاتبین دو فرشتے, ہر انسان کے ساتھ دو فرشتے ہر وقت ہر آن سوتے جاگتے موجود رہتے ہیں. تخلیق کائنات کے امور سے واقف ابدال حق قلندر بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ نے دفعہ فرمایا کہ انسان ایک ایسی کلپرزوں کی مشین ہے جس میں بے شمار کلپرزے ہیں اور اس مشین کو چلانے کے لیے اگر تعمد جن فرشتوں کی ڈیوٹی ہے ان فرشتوں کی تعداد 20,000 ہے. دو فرشتے تو وہ ہیں جو اعمال نامہ ریکارڈ کرتے ہیں, اس سائنسی دور میں میں نے ان فرشتوں کو کی مثال یہ تشبیہ دی ہے ویڈیو کیمرے سے. دو فرشتے تو وہ ہیں, ہم جو بھی کچھ کرتے ہیں وہ اس کی فلم بندی کرتے ہیں, لیکن مجموعی طور پر جو فرشتے ہر انسان کو فیڈ کرتے ہیں یا انسان کی مشین کو چلاتے ہیں ان کی تعداد 20,000 ہے. ان 20,000 فرشتوں کو شامل کرنے کے لیے اور دونوں ویڈیو کیمروں کو سیدھا کرنے کے لیے اور مثبت فلم بندی کرنے کے لیے میرے ذہن میں خیال آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق ہم اس محفل کا آغاز اللہ کے ذکر سے کریں. اب ہم اجتماعی طور پر یا حیو یا قیوم کا ذکر کریں گے. تین چار منٹ کے لیے مراقبہ کریں گے. مراقبہ اس لیے کریں گے کہ آج کی محفل میں جو کچھ اللہ کی دی ہوئی توفیق کے ساتھ عرض کیا جائے گا یا جو میں کہنے کا ارادہ رکھتا ہوں اس کا تعلق شعور سے کم عمر شعور سے زیادہ ہے. تو مراقبہ ایسا عمل ہے جو انسان کو یقینی درجے میں شعور سے لاشعور میں منتقل کر دیتا ہے. اس بات کو آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ انسان دو رخوں سے مرکب ہے, ایک رخ شعور ہے اور دوسرا رخ لاشعور ہے. جب تک وہ اس دنیا میں نہیں آتا لاشعور زندگی گزارتا ہے, اور جب وہ اس دنیا میں داخل ہو جاتا ہے یعنی پیدا ہو جاتا ہے تو وہ شعور اور لاشعور دو رخوں میں سفر کرتا ہے.
جب وہ بیدار ہوتا ہے تو اس کے اوپر شعوری حواس غالب رہتے ہیں، جب وہ سو جاتا ہے اس کے اوپر لاشعوری حواس غالب ہو جاتے ہیں۔ انسان کی زندگی کا اگر تجزیہ کیا جائے تو پیدائش کے پہلے دن سے 80 سال کی عمر کے آخری دن تک ہر انسان شعور لاشعور میں تبدیل ہو رہا ہے۔ شعور لاشعور کی تبدیلی کو ہم فنا اور بقا کے نام سے جان سکتے ہیں اور پہچان سکتے ہیں۔ جو انسان یہاں دنیا میں آ گیا تو شعور و لاشعور کے رد و بدل کے ساتھ ساتھ اس کی زندگی فنا اور بقا کی بینچ پر چل پڑتی ہے۔ بقا یہ ہے کہ انسان فانی ہو کر دنیا سے بھی چھپ جائے اور خود اپنی نظروں سے بھی غائب ہو جائے، اور بقا یہ ہے کہ انسان اپنی نظروں کے سامنے بھی رہے اور دنیا بھی اسے دیکھے، یعنی دنیا کی نظروں کے سامنے بھی رہے۔ یہ بات کوئی پیچیدہ مسئلہ نہیں ہے، الفاظ کا ہیر پھیر ہے، بات بہت آسان ہے، تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہر انسان اس دنیا میں پیدا ہوتا ہے، پہلے ایک دن کا ہوتا ہے، اور سورج غروب ہونے کے بعد وہ 2 دن کا ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جب وہ بچہ 2 دن کا ہو گیا تو اس کا پہلا دن غائب ہو جاتا ہے۔ اس طرح غائب ہو جاتا ہے، نہ دنیا کا کوئی فرد اسے دیکھ سکتا ہے اور نہ خود انسان جس کا ایک دن غائب ہو گیا وہ اسے دیکھ سکتا ہے۔ 2 دن کے بعد سورج طلوع ہوتا ہے اور سورج اپنی منزل کو لے کر کے پھر غروب ہو جاتا ہے۔ اب انسان 3 دن کا کہلاتا ہے۔ جب انسان 3 دن کا ہوتا ہے تو اس کے 2 دن غائب ہو جاتے ہیں، رستہ رستہ وہی بچہ 1 مہینے کا ہو جاتا ہے، 30 دن کا ہو جاتا ہے۔ اب صورت حال یہ ہے کہ جب وہ 30 دن کا ہوتا ہے تو 29 دن اس کے غائب ہو جاتے ہیں۔ اب وہی بچہ 1 سال کا ہو جاتا ہے، جب وہ 1 سال کا ہو جاتا ہے تو 1 سال 1 دن کا بچہ دراصل 365 دن کا غائب ہے۔ اللہ کا قیاس اسی طرح آپ 80 سال کی عمر تک شمار کرتے رہیے۔ 80 سال کی عمر میں اگر ہم کسی سے پوچھیں گے کہ بھائی تم کون ہو، تمہاری عمر کتنی ہے، عام لفظوں میں تو یہ کہا جائے گا میں 80 سال کا ہوں، لیکن یہ بات نامکمل ہے، ادھوری ہے۔ کوئی سنجیدہ اور ذی ہوش آدمی اس سے مطمئن نہیں ہوتا کہ میں 80 سال کا ہوں۔ گفتگو کی 2 طرز ہیں، ایک گفتگو بے واسطہ ہوتی ہے اور ایک گفتگو براہ راست ہوتی ہے۔ بے واسطہ طرز گفتگو یہ ہے
کہ اس میں انسان کی عقل، انسان کی شماریات اور انسان کی محدودیت شامل ہو. بالواسطہ گفتگو ہے، آپ محدودیت شامل کیے بغیر اس بات کو مکمل نہیں کر سکتے. براہ راست گفتگو یہ ہے کہ جس میں محدودیت شامل نہ ہو اور جس کو آپ الفاظ میں بیان نہ کر سکیں. مثلا 80 سال کا آدمی ہے، اب اس سے اگر یہ پوچھا جائے بھائی تم 80 سال کے ہو، دراصل کہنا تم یہ چاہتے ہو کہ میں 80 سال کے مہینے، 80 سال کے دن، 80 سال کے گھنٹے اور 80 سال کے منٹ میرے غیب میں گم ہو گئے. برادر سستگو یہ ہے کہ میں 80 سال کا ہوں، یہ بے واسطہ گفتگو ہے. کہ برادر گفتگو یہ ہے 80 سال کے ماہ و سال، دن، رات، گھنٹے، منٹ، سیکنڈ غیب میں چھپ گئے، غائب ہو گئے. اس کا مطلب یہ ہوا براہ راست گفتگو ہم یوں کریں گے، اگر آپ کسی سے پوچھیں کہ بھائی تم کون ہو، تمہاری عمر کتنی ہے، تو اس کا براہ راست گفتگو میں یہ جواب ہونا چاہیے کہ میں 80 سال کا ایک غائب ہوں. اس لیے 80 سال کے دن، سال، مہینے سب غائب میں گم ہو گئے. 80 سال کا جو غائب ہے یہ ہمارا لاشعور ہے، اور 80 سال کا ایک دن ہمارا شعور ہے. اس لیے کہ جب سے ہم پیدا ہوتے ہیں 80 سال کی عمر تک ہم کوئی نئی چیز نہیں دیکھتے. دن بھی وہی ہے، سورج بھی وہی ہے، رات بھی وہی ہے، ہم روٹی کھاتے ہیں روز، کہتے یہ ہیں کہ ہم نئی روٹی کھا رہے ہیں. کوئی آدمی نئی روٹی نہیں کھا رہا، ایک ہی گندم ہے، وہ گندم ایک ہے، لیکن ہر روز اس کی جب روٹی کھاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں نئی روٹی کھا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے ہمارا جو شعور ہے وہ ایک ایسا ہیولا ہے کہ جس کی تعریف ہم اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے، کہ ایک محفوظہ ہے اور ایک قیاس ہے. تو مجموعی طور پر اس ساری گفتگو کا حاصل یہ ہوا کہ یہاں ہر انسان لاشعور ہے اور لاشعور غائب ہے. وہ انسان 100 سال کا ہو، 20 سال کا ہو، 50 سال کا ہو، اس کی جو کنا ہے، اس کی جو بیس ہے، اس کی جو بنیاد ہے، اس کی جو حقیقت ہے، وہ غیب کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اس لیے کہ جب ہم اس کی تعریف بیان کرتے ہیں، انسان تیرے 10 دن کہاں گئے، وہ کہتا گم ہو گئے. کیا تم 10 دنوں کو تلاش کر سکتا ہے، دیکھ سکتا ہے، یا 10 دن کے جو حواس گزر گئے ہیں ان حواس کو اپنے اوپر تاری کر سکتا ہے؟ وہ کہتا نہیں. تو پھر یہ 10 دن کیا ہوئے؟ وہ اس کے علاوہ کوئی جواب نہیں ہے کہ 10 دن ہمارے غیب میں چلے گئے، غیب میں گم ہو گئے، غیب بن گئے. اور اس کو اصطلاح میں، نفسیاتی اصطلاح میں، اس کو آپ شعور کہہ لیں، لاشعور کہہ لیں،
تو جب ہم ملازمہ کرتے ہیں تو دراصل ہم اپنی زندگی کے اس پارٹ میں منتقل ہو جاتے ہیں جو غائب ہے. یعنی ہم اپنے لاشعور میں چلے جاتے ہیں. جب ہم ذکر کرتے ہیں اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہمیں وہ ایسی روشنیاں ایسے انوار اور ایسی لہریں ہمارے اندر موزن ہو جاتی ہیں, متحرک ہو جاتی ہیں, سمندر کی طرح ان کے اندر دیوار بھاگا پیدا ہو جاتا ہے, مدد جدر آ جاتا ہے کہ ہم شعوری دنیا سے کٹ کر لاشعوری دنیا میں منتقل ہو جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جب ہم ذکر کرتے ہیں اور ذکر میں ہماری توجہ اللہ کے نام کی طرف مرکوز ہو جاتی ہے تو جسم میں ایک ارتعاش پیدا ہوتا ہے, وائبریشن پیدا ہوتی ہے اور کئی مرتبہ اس وائبریشن سے ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے مسامات کھل گئے ہیں. صلی علی حبیبہ محمد وسلم, صلی اللہ تعالی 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 علی حبیبہ محمد وسلم. یا حی یا قیوم, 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 یا حی یا قیوم کا ورد شروع کرتے ہیں. پہلے مجھے سن لیجئے دو دفعہ, کوشش یہ کیجئے کہ جس طرح میں یا حیو یا قیوم پڑھوں آپ میری آواز کے ساتھ آواز ملائیں, یہ لے کے ساتھ لے ملائیں. اگر آواز ادھر ادھر ہو جائے کیونکہ پریکٹس نہیں ہے تو خاموش ہو جائیں, ایک دفعہ پھر سنیں اور پھر آواز کے ساتھ آواز ملا کر یا حیو یا قیوم کا ورد کریں. اس وقت ہمیں یہ کرنا یہ ہے کہ جب ہم یا حیو پڑھیں گے تو یا حیو کی جو ضرب ہے وہ دل پر محسوس ہو. یا حیو کی ضرب دل پر لگانے کا منشا یا ہرگز نہیں ہے کہ آپ کی گردن ہلے
یا آپ سر کے سر کو ہلا کر دل کے اوپر کوئی وزن ڈالیں, بس یا حیو, پھر ہم اس کے بعد بولیں گے یا حیو یا قیوم. تو یا قیوم کو ہم گنجال کے ساتھ پڑھیں گے. میں انشاءاللہ اپنی معروضات کے بعد تھوڑا سا وقت ایسا نکالوں گا کہ آپ لوگ کچھ سوال کر سکیں. ابھی میں نے لفظ گزار عرض کیا ہے تو آپ حضرات یہ پوچھ سکتے ہیں گزار کیوں. تو یا حیو یا قیوم کا یا قیوم, یہ جو گزار پیدا کریں گے اپنی آواز میں تو اس وقت بھی ہمارا یہ تصور ہونا چاہیے کہ یہ آواز جیسے بانسری میں سے آواز نکلتی ہے, ہمارے دل سے یہ آواز باہر آ رہی ہے. یہ چند مرتبہ اگر آپ پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ اس میں کامیابی ہو جائے گی. اب ہم شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. دو دفعہ سن کے آپ تیسری دفعہ میرے ساتھ شریک ہوں. اس وقت ہم سب ایک ہیں, کوئی بڑا نہیں, کوئی چھوٹا نہیں, کوئی استاد نہیں, کوئی شاگرد نہیں, ہم سب اجتماعی طور پر اللہ کی مخلوق ہیں. اور اس ذکر کا منشا یہ ہے کہ میں اللہ تعالی سے دعا کرتا ہوں, میرا دل چاہتا ہے کہ آج کی مجلس میں انشاءاللہ آسمان سے فرشتے تو نازل ہونے ہی ہیں, اس لیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, سچ ہے حق ہے کہ جس مجلس میں دل سے اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں آسمان سے فرشتے اتر آتے ہیں اور وہ زاکرین کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا حیو یا قیوم, یا حیو یا قیوم, یا حیو یا قیوم, یا حیو یا
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو کب تخلیق کیا اس کے بارے میں کسی نے ہمیں کچھ نہیں بتایا جب اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو تخلیق کیا تو قرآن پاک ہمیں اتنا ضرور بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب اس کائنات کو بنانے کا ارادہ فرمایا اللہ تعالیٰ کے ذہن میں جو بھی کچھ تھا کائنات سے متعلق اس کو بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے
ایک لفظ بیان فرمایا کن ہو جا. اب ہو جا کے پیچھے ضرور یہ بات مخفی ہے کہ جو کچھ اللہ کے ذہن میں ہے وہ ہو جا. تو اللہ کے ذہن میں کائناتی پروگرام جس طرح تھا, کون کہنے سے وہ پورا پروگرام وجود میں آ گیا. کون فیکون, کائنات بن گئی. کائنات سے مراد یہ ہے کہ فرشتے تخلیق ہوئے, عرش و کرسی بنے, سات آسمان تخلیق ہوئے, زمین بنی, زمین کے اوپر مخلوقات کی تخلیق ہوئی. اب دوسرے مرحلے میں آسمانی کتابوں سے جو علم انسان کو حاصل ہوا وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو جمع کیا. یہ آپ بہت دفعہ اس بات کو سن چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو جمع کیا اور فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں. یعنی ایک ایسی ہستی تخلیق کرنے والا ہوں یا کر رہا ہوں جو میرے اختیارات کو استعمال کرے گی. یہ سن کر فرشتوں نے, اب آپ ذرا غور کیجیے, آپ تصور کریں گے اللہ تعالیٰ عرش پر بیٹھے ہوئے ہیں, فرشتے بھی ہیں اور اللہ تعالیٰ فرشتوں سے باتیں کر رہے ہیں. فرشتوں نے کہا, عرض کیا, اے اللہ یہ جو تو اپنا نائم اور خلیفہ بنانے والا ہے یہ زمین میں خون خرابہ کرے گا اور فساد برپا کر دے گا. فرشتوں کا یہ کہنا کہ زمین پر خون خرابہ کرے گا اور فساد برپا کر دے گا, اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ فرشتے خون خرابے اور فساد سے واقف تھے. یعنی زمین پر پہلے خون خرابہ اور فساد برپا ہو چکا تھا یا ہو رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی یہ بات سن کر یہ نہیں فرمایا کہ نہیں, یہ جو میں اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں, انسان یا آدم بنانے والا ہوں, یہ خون خرابہ فساد نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ نے اس ہستی کو جو زمین میں نائب اور خلیفہ بننے والی تھی, اس کو اللہ تعالیٰ نے علوم سکھائے, جس کو قرآن کہتا ہے وہ علم آدم رسما اللہ, اپنے ناموں کا علم سکھایا, اپنی نام سے مراد صفات, علم سکھائے. فرشتوں کی بات کو نظر انداز کر کے اللہ تعالیٰ نے آدم کو علم الاسماء سکھایا اور آدم سے کہا کہ جو کچھ ہم نے تمہیں علم سکھایا ہے تم فرشتوں کے سامنے بیان کرو. آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا سکھایا وہ علم فرشتوں کے سامنے بیان کیا. تو فرشتوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یہ جو علم آدم نے ہمارے سامنے بیان کیا یہ ہم نہیں جانتے, ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں کہ جتنا علم آپ نے ہمیں سکھا دیا ہے. اور سچی بات تو یہ ہے, قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. سچی بات تو یہ ہے
کہ آپ ہی صاحب علم ہیں, آپ ہی جاننے والے ہیں, آپ جس کو جو علم سکھا دیں وہ اس کو علم آ جاتا ہے. اس بات سے بڑبڑا اظہار ہوتا ہے کہ زمین پہلے سے موجود تھی, پھر دوسرا مزہ یہ آیا کہ فرشتوں نے جب آدم کی حاکمیت کو تسلیم کر لیا اور اس کے مسجود ہو گئے تو ایک نو جنات کی تھی, اس میں سے ایک شخص ابلیس نے انکار کر دیا. تو اس سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ آدم کے آنے سے پہلے یہاں جنات کی آبادی تھی. اللہ تعالیٰ نے اس کو معطوف قرار دیا اور پھر یہ ساری کہانی کہ پھر آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں بھیج دیا, وہاں کچھ پابندی لگائی گئی, وہ پابندی پوری نہیں ہوئی, آدم کو سہو ہو گیا, شیطان نے برگلا دیا اور انسان زمین پر آ گیا, آدم زمین پر آ گیا. اور زمین پر سے واپس جنت میں جانے کی یہ شرط رکھی گئی کہ اگر حکم عذوری کا جو یہ جذبہ ہے, حکم عذوری کا ایک جو سلسلہ قائم ہو گیا ہے سیونی سے, اگر وہ سلسلہ ختم ہو گیا تو ہم تمہارا وطن جنت تمہیں واپس کر دیں گے. آدم علیہ السلام یہاں دنیا میں تشریف لے آئے اور دنیا کی آبادی آہستہ آہستہ بڑھتی رہی, گھٹتی بھی رہی, بڑھتی بھی رہی, کبھی آبادی بہت کم ہو گئی, کبھی آبادی بہت زیادہ ہو گئی. جیسے آج کے دور میں آبادی بہت زیادہ, تقریباً 6 ارب انسانوں کی آبادی زمین پر پھیل گئی ہے. ساتھ ساتھ یہ بات بھی غور طلب ہے کہ آدم کے ساتھ ساتھ جنات کی آبادی بھی اپنی جگہ برقرار رہی, جو آدم سے پہلے آبادی تھی زمین پر. اور اس کو بھی قرآن نے بیان کیا, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ ہم نے جنات اور انسان کو اس لیے پیدا کیا تاکہ یہ ہماری عبادت کریں, ہمارے قریب آئیں, ہمیں پہچانیں, ہمارا تعارف حاصل کریں. وہ آبادی بھی جاری رہی, انسان کی آبادی بھی بڑھتی رہی, ساتھ ساتھ انسان کی آبادی اس طرح بڑھتی رہی کہ انسان کی جو عمر تھی, فرض کیجیے انسان کی عمر اگر 80 سال تھی تو 80 سال کی عمر کا تسلسل اس طرح قائم ہوا کہ جیسے میں نے ابھی عرض کیا کہ عمر غائب ہوتی رہی, عمر ظاہر ہوتی رہی, عمر غائب ہوتی رہی, عمر ظاہر ہوتی رہی. پالنے کا ایک بچہ غائب ہو گیا, وہ لڑکا بن گیا, لڑکے کا لڑکپن غائب ہو گیا, وہ جوان ہو گیا, جوان کی جوانی چلی گئی, وہ بوڑھا ہو گیا, اور بوڑھے آدمی کا بڑھاپا غائب ہو گیا, وہی دنیا سے رخصت ہو گیا. یعنی آنا جانا, چھپنا, ظاہر ہونا, غائب ہونا, ظاہر ہو جانا, یہ اس دنیا کا ایک عمل ہے جو تسلسل کے ساتھ جاری و ساری ہے. اب انسان کے بارے میں اللہ تعالی نے ایک بات یہ بھی فرمائی کہ جب ہم انسان کو تخلیق کیا تو یہ کچھ نہیں جانتا تھا. وَعَلَّمَ الْإِنسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ, کہ ہم نے انسان کو وہ سکھا دیا جو یہ نہیں جانتا تھا.
یعنی انسان کی جو فضیلت ثابت ہوئی وہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے وہ علم سکھا دیا جو یہ نہیں جانتا تھا. اگر وہ علم انسان سیکھنے کے باوجود اس علم کو نہیں جانتا تو پھر انسان کہلانے کا وہ مستحق نہیں ہے. اس لیے وہ اللہ والا انسان عالم جالم جو نہیں جانتا تو وہ اس کو سکھا دیا ہے. اور اگر جاننے سے مراد حواس خمسہ ہے, پانچ حواس ہیں, تو اس سے انسان کی فضیلت اس لیے ثابت نہیں ہوتی ہے کہ اللہ کی تمام مخلوق میں پانچ حواس کام کر رہے ہیں. پرندہ ہو, گرندہ ہو, چرندہ ہو, چپایا ہو, حشرات الارض ہو, رینے والے کیڑے ہوں, سب میں حواس ہیں, سب میں جان ہے, سب اس دنیا میں ہی زندہ رہنا چاہتے ہیں. آپ نے دیکھا نہیں, اگر کتے کو اپنی جان کا خطرہ ہو جائے تو وہ جان کی اپنی حفاظت کرتا ہے. چونٹی کو اگر یہ احساس ہو جائے کہ مجھے یہ آدمی مار دے گا یا میں پیر کے نیچے آ کے دب جاؤں گا, تو وہ تدبیر کرتا ہے وہاں سے بھاگنے کی, اپنے زندہ رہنے کی تدبیر ایک چونٹا بھی کرتا ہے, اپنے زندہ رہنے کی تدبیر ایک ہاتھی بھی کرتا ہے, اپنے زندہ رہنے کی تدبیر اونٹ بھی کرتا ہے, درخت بھی اپنے زندہ رہنے کی تدبیر کرتے ہیں. اگر درخت کو پانی نہ ملے تو اس کی جڑیں دور دور سے زمین کے اندر سے پانی سک کر کے اپنی نشو نما کو قائم رکھتے ہیں. مطلب اللہ تعالیٰ نے جو خصوصیت کے ساتھ بیان کیا علم الانسان ما لم یعلم, وہ علم مخصوص ہے صرف انسان کے لیے, وہ علم انسان کے علاوہ کسی دوسرے کو حاصل نہیں. جیسے فرشتوں نے کہا کہ صاحب ہمیں تو جتنا آپ نے بتا دیا ہم اتنا ہی جانتے. یعنی آدم کو اللہ تعالیٰ نے جو علم سکھایا وہ فرشتے نہیں جانتے تھے. جب فرشتے نہیں جانتے تھے تو دوسری مخلوق بھی نہیں جانتی تھی. اب انسان کی فضیلت اس بات میں ہے کہ اسے وہ علم حاصل ہونا چاہیے جو کائنات میں دوسری کسی مخلوق کو حاصل نہیں ہے. اگر کائنات میں کسی دوسری مخلوق کو وہ علم حاصل ہے جو انسان کو بھی حاصل ہے تو دو مخلوق جو ہیں برابر کی ہو جائیں گی, اس میں درجہ بندی نہیں رہے گی, برابر کی دو مخلوق ہو جائیں گی. اب بات یہ کہ انسان کو وہ علم سکھا دیا اللہ تعالیٰ نے جس علم سے وہ اللہ تعالیٰ کو جانتا ہے, جان سکتا ہے, تعارف کر سکتا ہے. اب اس بارے میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کائنات کی ہر شے اللہ کی تسبیح کرتی ہے, فسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. انسان بھی عبادت کرتے ہیں, کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتی ہے. تو یہ ذکر کرنا کہ اللہ ہے, اللہ بڑا ہے, تو یہ تو تمام اللہ کی مخلوق اس بات سے واقف ہے کہ اللہ بڑا ہے اور تسبیح کے قابل صرف اللہ ہی ہے. چڑیاں صبح کو چہچہاتی ہیں, وہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں. حضور قلندر بابا رحمۃ اللہ نے مجھ سے ایک دفعہ فرمایا کہ جتنے جانور ہیں پرندے اور چوپائے, سورج غروب ہونے کے بعد وہ کچھ دیر سوتے ہیں اور سونے کے بعد پھر وہ مراقبے میں چلے جاتے ہیں اور صبح صادق تک وہ مراقبے میں رہتے ہیں. اس میں گائے, بھینس, بکری,
طوطے چڑیاں صبح شام پرندے بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ جب سورج غروب ہوتا ہے اس سے تھوڑا پہلے پرندے کیسے چہچہاتے ہیں, وہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. یا ہماری مسجد میں جامع عظیمیہ مسجد میں صبح کو جب ہم ذکر کرتے ہیں اتنی چڑیاں پتہ نہیں کہاں سے آ جاتی ہیں, ایک لے کے ساتھ خوبصورتی کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتی ہیں. اس پر اگر محض اللہ کا نام لینا انسان کی خصوصیت ہے تو یہ سارے دوسری مخلوقات بھی کرتے ہیں, جانور بھی کرتے ہیں, پرندے بھی کرتے ہیں. کون سا علم ہے؟ وہ علم الانسان ما لم يعلم, ہم نے انسان کو وہ علم سکھا دیا جو نہیں جانتا تھا. وہ علم اللہ تعالی کا خصوصی علم یہ ہے کہ انسان کے اندر اللہ تعالی نے ایسی صلاحیتیں رکھ دی ہیں کہ جن صلاحیتوں سے کوئی انسان اللہ کا قرب حاصل کر سکتا ہے, کوئی انسان سب کچھ اللہ کے ثبوت کر سکتا ہے. حضور قلندر بابا اولیاء کے فرمان کے مطابق جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں ان کی طرز فکر یہ ہے وہ کیوں آف اللہ سوچتے ہیں. کوئی بھی کام کرتے ہیں پہلے ان کے ذہن میں اللہ کا تصور آتا پھر کام کرتے ہیں. میں نے ایک دفعہ حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا کہ حضور ہمارے آقا ہمارے مولا سیدنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام روزانہ 70 بار استغفار پڑھتے ہیں, وہ اللہ نے تو اسے معصوم قرار دے دیا. استغفار کا مطلب ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, اللہ میں تیرے سے معافی چاہتا ہوں, بخشش چاہتا ہوں, مغفرت چاہتا ہوں, اپنے گناہوں کی معافی چاہتا ہوں. اور اپنی گناہوں کی معافی چاہتے ہوئے آپ سے توبہ کرتا ہوں کہ آئندہ نہیں کروں گا یہ گناہ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 70 بار جو استغفار پڑھتے ہیں اس کی کیا وجہ ہے, اس میں کیا حکمت ہے؟ حضور قلندر بابا اولیاء بڑی سننے کی بات ہے, بڑے راز کی بات. حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے محبوب ترین بندے ہیں, جن کے اندر ہما وقت اللہ کے انوار کام کرتے رہتے ہیں, جو اللہ اور کائنات کے درمیان ایک واسطہ ہے, وہ اللہ کو 70 بار مختلف روپ میں روز دیکھتے ہیں. اور ہر بار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ ذہن مبارک میں یہ بات آتی بس اب میں نے اللہ کو پہچان لیا. وہ کچھ ہی وقفے کے بعد, وقفہ جتنا بھی ہو اللہ تعالی ایک نئے روپ میں تجلی فرماتے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلی بات کو کہ میں نے اللہ کو پہچان لیا ہے, اللہ کو نئے روپ میں دیکھ کر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھتے ہیں. حضور کی زندگی کا بھی یہی معمول تھا کہ 70 بار اللہ تعالی کا روز مشاہدہ فرماتے تھے, اور 1400 سال گزر گئے یہ تسلسل قائم ہے. وصال کے بعد بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 70 بار استغفار پڑھتے ہیں. اسی زمن میں قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے مجھ سے فرمایا کہ بھائی مجھے شوق ہوا
کہ میں ٹیلی کروں کہ اتنے اللہ کے اولیاء اللہ گزرے ہیں, اللہ کے دوست گزرے ہیں, عارف ذات گزرے ہیں. عارف صفات الگ ہوتے ہیں, عارف ذات الگ ہوتے ہیں, عارف ذات گزرے ہیں. تو میں نے 100,000 سال میں جتنے عارف ذات ہوئے گزرے ان کی ایک لسٹ بنائی, اور میں فردن فردن 100,000 سال میں جتنے ولی اللہ ہوئے ان کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے اللہ کے بارے میں استفسار کیا کہ آپ نے اللہ کو کس طرح دیکھا. تو فرمایا لگے خواجہ صاحب 100,000 کے ولی اللہ کی فہرست ختم ہو گئی, کسی ایک آدمی نے یہ نہیں بتایا, یہ دو آدمیوں نے یہ نہیں بتایا اس نے اللہ کو ایک طرح دیکھا ہو. 100,000 سال میں جتنے اولیاء اللہ گزرے سب نے اللہ کو الگ روپ میں دیکھا. تو کہنے لگے میں بڑا حیران ہو گیا, پریشان ہو گیا. تو بڑے نانا وہ نجم الدین کبریٰ کو کہا, فرمایا کرتے تھے بڑے نانا نے مجھ سے کہا کہ بھائی تو بابلا ہو جائے گا, چھوڑ دے. تو اس سے پہلے لوگوں نے اس سے زیادہ کوشش کر لی ہے, ازل سے آج تک کسی ولی اللہ نے کسی پیغمبر نے اللہ کو ایک روپ میں نہیں دیکھا, جس نے بھی دیکھا اللہ کو نشان میں دیکھا. اور اسی بات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما عرفنا کا حق معرفت کا. اب دیکھیں آپ معراج شریف کا واقعہ لے لیں, علمہ شدید القوا ذو مرا فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى. اللہ سے قریب ہو گئے, فاصلہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا, فکان قاب قوسین دو کمانوں کے برابر فاصلہ رہ گیا, او ادنا اس سے بھی کم, فکان قاب قوسین او ادنا اس سے بھی کم. فاوحى الى عبده ما اوحى, اللہ نے اپنے بندے سے جو دل چاہ باتیں کی. اللہ تعالیٰ تصدیق فرماتے ہیں, ما کذب الفؤاد ما را, ہمارے محبوب بندے کے دل نے جو دیکھا جھوٹ نہیں دیکھا, خواب خیال نہیں ہے. ہم نے اپنے محبوب بندے کو اپنے قریب لائے, ان کو بلایا, فاصلہ اتنا رہ گیا کہ اس کو فاصلہ کا نام نہیں دے سکتے. ہم نے اپنے بندے سے بات کی, ہمارے بندے نے ہم سے بات کی, اور جو کچھ ہمارے بندے نے دیکھا سنا وہ جھوٹ نہیں ہے, خیال نہیں ہے, خیاس نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس و اکبر ہے, اور وہ یہ فرماتے ہیں, ما عرفنا کا حق معرفت کا, میں تو اللہ کو پہچاننے کا حق پورا نہیں کر سکا, یعنی اللہ کو پہچاننے کا جو حق ہے وہ مجھ سے پورا نہیں ہوا. دوسری مخلوقات کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ مخلوق اللہ سے کتنی متعارف ہے, اس لیے کہ یہ تو ہے کہ مخلوق اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے, لیکن یہ ابھی تک مسئلہ اللہ ہی کو پتا ہے کہ کوئی مخلوق اللہ کو دیکھتی ہے یا کتنا دیکھتی ہے, دیکھنے کی کیا صورت ہے, صفات میں دیکھتی ہے کائے میں دیکھتی ہے. لیکن انسان کے بارے میں بالکل صاف اور واضح بات ہے کہ آدم سامنے ہے, اللہ تعالیٰ بھی سامنے ہے, فرشتے بھی موجود ہیں. فرشتوں سے کہہ رہے ہیں کہ اس کو
اس کو میں نے اپنا نیا بنانا ہے, اپنے اختیارات تفویض کرنے ہیں, اور اختیارات تفویض کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے آدم کو علوم سکھائے, یعنی اپنی نیابت کے فرائض انجام دینے کے لیے آدم کو علوم سکھائے. اب نائب سے زیادہ کون قریب ہوگا بھائی؟ تو علم الانسان ما لم یعلم, یہ وہ علم ہے جس علم کی بدولت انسان آدم کا بیٹا اللہ سے قریب ہو سکتا ہے, اللہ کو دیکھ سکتا ہے, اللہ کی باتیں سن سکتا ہے, اللہ سے عرض معلوم کر سکتا ہے, اور بندہ بن کر اپنے خالق و مالک سے اپنی بات منوا سکتا ہے. اللہ فرمائے میرے بندے ایسے ہوئے وہ نوافل کے ذریعے مجھ سے اتنے قریب ہو جاتے ہیں, میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں, میں ان کے پیر بن جاتا ہوں, میں ان کی زبان بن جاتا ہوں. اگر وہ بندہ میرے بھروسے پر قسم کھا لے تو میں اسے پورا کر دیتا ہوں. یہ ساری عنایت و اکرام اس علم کی بنیاد پر ہے جو علم انسان کو اللہ نے سکھایا, کائنات میں کسی دوسرے مخلوق کو نہیں سکھایا. اب انسان اس علم کو کیسے سیکھے؟ نہ تو کوئی یونیورسٹی ہے بھائی, نہ کوئی مدرسہ ہے, نہ کوئی کالج ہے. اب تو بالکل ہی بات یہ ختم ہو گئی, پہلے زمانے میں تو خانقاہیں تھی. اب اللہ تعالیٰ یہ بھی فرماتے ہیں کہ میں نے تمہیں علم سکھایا, اور میں نے تمہیں اس لیے تخلیق کیا تاکہ تم مجھے پہچانو, میرا تعارف حاصل کرو. كنت كنزا مخفيا فاحببت ان اعرف فخلقت الخلائق, میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے مخلوق کو محبت کے ساتھ اس لیے تخلیق کیا تاکہ مخلوق مجھے پہچانے. ایک پہچاننے کا تو یہ ہے, ان فی ذلک لآیات لأولی الالباب, جو صاحب شعور, صاحب عقل, صاحب فہم, صاحب بصیرت لوگ ہیں وہ اللہ کی نشانیوں میں غور و فکر کرتے ہیں. ایک تو یہ سورت ہے, سورج مشرق سے کیوں نکلتا ہے, شمال جنوب سے کبھی کیوں نہیں نکل آتا, مغرب میں کیوں ڈوبتا ہے, ذرا ٹیڑھا ہو کے جنوب میں ڈوب جائے, زمین اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے زمین کو اتنا سخت نہیں بنا دیا کہ تم ٹھوکرے کھا کر گرو, اور میں نے زمین کو اتنا نرم بھی نہیں بنایا کہ تم جب اس پر چلو تو تمہارے پیر دھس جائیں اور زمین تمہیں دبوچ کر اپنے اندر سمو لے. زمین میں توازن رکھا, اس میں سخت زمین بھی رکھی, اس میں نرم زمین بھی رکھی. ڈزل نرم ہوتی ہے, ایک دفعہ آپ ڈزل میں گھس جائے وہ اندر ہی گھستے چلے جائیں گے, آدمی مر جاتا ہے. زمین کے اندر نشو نما کی صلاحیت بھی اللہ تعالی نے, اگر زمین کے اندر نشو نما کی صلاحیت نہ ہوتی تو آج گندم کا دانہ جو آدم کے زمانے سے اب تک چلا آ رہا ہے وہ غائب ہو جاتا, اس کی نسل ختم ہو جاتی. زمین میں دانا ڈالتے ہیں, زمین ماں کے پیڑ کی طرح اس دانے کی دیکھ بھال کرتی ہے, نشو نما کرتی ہے, گروتھ کرتی ہے اسے. اور جس طرح ایک بچہ ماں ایک بچے کو جنم دیتی ہے, زمین درخت کو جنم دیتی ہے, آپ کی غذائی ضروریات پوری کرتی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے ہوا بنائی, اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آکسیجن بنائی, اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے بارش بنائی. کیا بارش کا نظام ہے, تین حصے
پانی ہے, حصہ زمین ہے, سمندر بنا دیے. زمین میں لہریں اٹھ رہی ہیں, ٹکرا رہی ہیں ایک دوسرے سے. ان لہروں کے ٹکرانے سے بخارات بن رہے ہیں. ان بخارات کو ہوا اڑا کر اوپر لے جاتی ہے, اوپر جا کے آکسیجن کم ہو جاتی ہے. وہ بخارات روئی کی گالوں کی طرح ایک دوسرے سے مل جاتے ہیں, ہوا دھکیلتی ہے اور وہ لے جا کے جہاں انہیں پت برسانا ہوتا ہے برسا دیتی. لیکن جہاں بادل برستا ہے وہاں ایک رخ سے ہوا بادل کو دھکیلتی ہے اور دوسرے رخ سے ہوا بادل کو اس طرح دھکیلتی ہے, نتیجے میں ہوا کے دباؤ سے وہ بادل اسپنج بن کے دبتے ہیں اور دبنے کے بعد برستے ہیں اور برسنے کے بعد جم جاتے ہیں اور پہاڑوں پہ آپ کو برش برف نظر آتی ہے. ایک اللہ کو پہچاننے کا یہ بھی ذریعہ ہے. ایک ہی زمین ہے, وہاں ایک انار کا درخت ہے, ایک امرود کا درخت ہے, ایک پپیتے کا درخت ہے, بالکل برابر برابر. پپیتے کے درخت پہ پپیتا لگ رہا ہے, آم کے درخت پہ آم لگ رہا ہے اور امرود کے درخت پہ امرود لگ رہا ہے. زمین مٹیالی ہے, بھوری ہے, کالی ہے, کہیں زرد بھی ہے, کہیں سرخ بھی ہے, لیکن زیادہ تر زمین مٹیالی ہے. اس زمین میں آپ مختلف قسم کے پھول لگاتے ہیں, کے اندر سے رنگ نکل رہے ہیں. ایک گلاب کا پھول ہے, کوئی لال ہے, کوئی پیلا ہے, کوئی سفید ہے, کوئی پرپل رنگ کا ہے, کوئی کسی رنگ کا ہے, کوئی کسی رنگ. اسی زمین کے اندر سے خوشبو پھیل رہی ہے, خوشبو پھول رہی ہے. رات کی رانی ہے, پورے گھر کو مہکا رکھا ہے. اسی زمین کے اندر سے لیمو نکل رہا ہے, اسی زمین کے اندر سے کڑوا پھل نکل رہا ہے, اسی زمین کے اندر سے کانٹے نکل رہے ہیں, اسی زمین کے اندر سے ترکاریاں نکل رہی ہیں, اسی زمین کے اندر سے معدنیات نکل رہی ہے, نمک نکل رہا ہے, گیس نکل رہی ہے, مٹی کا تیل نکل رہا ہے, پیٹرول نکل رہا ہے, قسم قسم کی گیسز معدنیات نکل رہی ہیں. یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کا ان فی ذالک لآیات لأولی الالباب, قل سیروا فی الارض, زمین میں گھومو پھرو, اللہ کا فضل تلاش کرو, اللہ کی نشانیوں پر غور و فکر کرو, اللہ نظر آئے گا. ایک یہ بھی علم ہے, اور ایک یہ بھی علم ہے کہ میرے بندے ایسے ہیں کہ وہ نوافل کے ذریعے, عبادت کے ذریعے, توجہ کے ذریعے, مراقبوں کے ذریعے وہ مجھ سے اتنے قریب ہو جاتے ہیں کہ میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں, میں ان کے کان بن جاتا ہوں, میں ان کی زبان بن جاتا ہوں. اب جو انسان کو اللہ تعالیٰ نے علم سکھایا, اب اس علم کی دو اس میں ہمارے سامنے آئی, یہ دو رخ ہمارے سامنے آ گئے. ایک علم وہ ہے جس میں آپ کا شعور, آپ کا شعور متوجہ ہو کر کسی شے کی ماہیت کے اندر کھوج لگائے. جیسے آپ کے سائنٹسٹ ہیں, مادی عناصر کے اندر انہوں نے کھوج لگایا, انہوں نے ایٹم کو تلاش کر لیا, ایٹم بم کو توڑ دیا اور سلیکون بنا لیا, اور کیا بنا لیا, ٹیلی فون بنا لیا, موبائل بنا لی, یہ بنا لی, یہ وہ بنا لی. لیکن اس علم میں بھی فرق ہے. اگر اس علم کو آپ اس لیے تلاش کر رہے ہیں, اس لیے آپ کی ذہنی ملکیت اس میں کہ اللہ کی یہ بنائی ہوئی جو تخلیق ہے, اللہ کی جو صناعی ہے, اس صناعی میں اللہ تعالی کو ہم نے ڈھونڈنا ہے کس طرح بنایا, تو آپ کو اللہ تک رسائی حاصل ہو سکتی ہے.
لیکن آپ اسی علم کو اگر آپ دنیاوی آسائش کے لیے ڈھونڈیں گے تلاش کریں گے تو یہ سارا علم آپ کے لیے ایک دنیاوی آسائش بن جائے گا, ایک دولت کمانے کا ذریعہ بن جائے گا, جیسے آج کے دور میں ہے. اب آج کے دور میں ابھی بات ہو رہی تھی, کوئی مرض ہے کینسر کا, کینسر کی قسم ہے اس کی, پاکستان میں کہتے ہیں جی اس کا علاج یقین علاج نہیں ہے, لیکن اس کا جو علاج پہ خرچ آتا ہے وہ 14 لاکھ روپے ہے. میں اکثر میں ڈاکٹر صاحبان مجھے ملتے ہیں, میں کہتا ہوں بھائی عجیب تماشا ہے, امراض کے علاج کی طرف تو ریسرچ ہو رہی ہے لیکن اس بات پر کوئی ریسرچ نہیں ہو رہی کہ امراض پیدا نہ ہو. کیوں؟ اس لیے اگر اس بات پر ریسرچ ہو گئی اور ساری قوم اور سارے سائنٹسٹ اور سارے دانشور متوجہ ہو گئے کہ امراض پیدا نہ ہو تو کیپیٹلزم ختم ہو جائے گا. اب دیکھیں روز روز نئے مرض پیدا ہو رہے ہیں, تو بس اس کی تو صفائی رکھو, ستھرائی رکھو, غذا اچھی ہو, فلاں ہو. حالات ایسے پیدا نہیں ہوتے کہ انسان صاف ستھری غذا کھا سکے. ایک یہ بھی ایک ریسرچ ہے. اس ریسرچ میں کیا ہوتا ہے کہ انسان مزید دنیا میں غرق ہو جاتا. لیکن اگر یہ ریسرچ اللہ کے لیے ہو کہ اللہ کی نشانیاں ڈھونڈنی ہے, بھائی درخت میں بھی اللہ کو ڈھونڈنا ہے, پانی میں بھی اللہ کو ڈھونڈنا ہے, بارش میں بھی اللہ کو ڈھونڈنا ہے, تو آپ کو اللہ ملے. آپ کو ہم بارش میں نہیں, اتنی ہائیڈروجن ہوتا ہے, اتنی آکسیجن ہوتی ہے, آسمان میں یہ ہو جاتا ہے, وہ ہو جاتا ہے, بارش برس جاتی ہے. ابھی زلزلہ آیا, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس زمان میں رکھے. مذہبی تعلیمات کے مطابق تو یہ عذاب ہے. شروع شروع میں 2-4 دن تو باتیں ہوئی اللہ کا عذاب ہے, دعا کرو, استغفار کرو, لوگوں نے نمازیں بھی پڑھی, اللہ کی طرف متوجہ بھی ہوئے, پھر وہ کیا کہتے ہیں, وہ پتہ چلا کہ نہیں جی زلزلہ عذاب ہوگا. زلزلہ تو زمین کی ایک ضرورت ہے, یہاں زلزلہ آیا, وہاں زلزلہ آیا. ایک میں پروگرام دیکھا, وقار صاحب کسی یونیورسٹی کے کوئی صاحب سے ان سے مذاکرہ کر رہے تھے, وہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ زلزلہ عذاب نہیں ہے, یہ زمین کی ایک ضرورت ہے. پلیٹیں یوں کھسک جاتی ہیں, پلیٹیں یوں کھسک جاتی ہیں, فلاں زون ہے, فلاں یوں ہے, فلاں یوں ہے. اب یہ بھی ایک ریسرچ ہے. بات دراصل یہ کہ انسان کی جو بنیادی اور روحانی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ انسان کا اللہ سے تعلق قائم ہو. تعلق قائم ہوگا تو اللہ کی طرف ذہن جائے گا. انسان شکریہ بہت کرتا ہے, لیکن میں نے نہیں دیکھا میری سمیت کہ کسی نے آنکھ کا شکر ادا کیا ہو. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو آنکھیں دی, سارا جہان روشن ہے. ہم رات کو سوئیں, صبح کو ہماری آنکھیں نہ ہوں, کیا ساری دنیا اندھیر نہیں ہو گئی ہے؟ لیکن کبھی کسی آدمی نے آنکھ کا شکریہ ہی ادا نہیں کیا تھا, کبھی یہ سوچا ہی نہیں کیا کہ آنکھ کیا چیز ہے, یہ ساری دنیا روشن ہے اور انسان کو پتہ ہی نہیں کس طرح روشن ہے. ابھی جو ڈاکٹر لوگ ہوتے ہیں, آئی اسپیشلسٹ, وہ جو کچھ بتاتے ہیں وہ بھی ایک قیاسی چیز ہے, لیکن کسی اندھے کو وہ ٹھیک نہیں کر سکتے. چلو اگر وہ جانتے بھی ہیں تو کتنے سے جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ جب یہ کہتے ہیں علم الاسماء کلہا, کہ میں نے آدم کو اپنی صفات کے, اپنی تخلیقی فارمولوں کا, اپنی مشیت کا, اپنی قدرت کا, اپنی اختیارات کا,
اپنی حاکمیت کا سارا علم انسان کو سکھا دیا. وہ ہم نہیں سیکھتے. دنیا میں علوم ہم سیکھتے ہیں. اب ماشاء اللہ یہاں اتنے سارے لوگ بیٹھے ہیں, اس میں عظیمی بھی ہیں, دوسرے سلاسل کے بھی لوگ ہوں گے. بہرحال جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں انہیں کسی نہ کسی درجے میں روحانیت سے تو شکا فائدہ, جبھی تو یہاں تشریف لائے اتنی دور سے. یہ بھی سب جانتے ہیں کہ انسان کا یہ پتلا, انسان کا یہ وجود, انسان کا یہ جسم, گوشت پوش سے بنا ہوا جسم, ہڈیوں کے ڈھانچے اوپر کے اوپر بڑھا ہوا کھال اور گوشت, یہ سب اس وقت تک ہے جب تک اس کے اندر روح موجود ہے. کوئی پہلوان ہو, اس کے اندر سے روح نکل گئی, پہلوان بیکار ہے. کوئی کمزور اور ضعیف آدمی ہو, اس کے اندر سے روح نکل گئی, وہ بیکار ہے. کوئی بادشاہ ہو, اس کے اندر سے روح نکل گئی, ساری حاکمیت ختم ہو گئی. کوئی فوج کا بڑا افسر ہو, اس کے اندر سے روح نکل گئی, سارے سپاہی بھی موجود ہیں, بندوقیں بھی موجود ہیں, توپے بھی موجود ہیں, سبھی کچھ تیار, شکن توپے بھی موجود, سبھی کچھ موجود. لیکن وہ اگر جنرل نہیں ہے تو سب بیکار ہے. سب جانتے ہیں, یہ بھی سب جانتے ہیں کہ ظلم و تعدی کے جتنے بھی وسائل ہیں وہ بھی اللہ کے پیدا کیے ہوئے, رحم و اکرام کے جتنے ذرائع ہیں وہ بھی اللہ کے بنائے ہوئے ہیں. اب اللہ تعالیٰ لوہا پیدا نہ کرتا, بندوق کہاں سے بن جاتی؟ اللہ تعالیٰ بارود, گندک اور پوٹاشیم یہ چیزیں پیدا نہ کرتا, بارود کہاں سے بن جاتی؟ اللہ تعالیٰ دھاتیں, مختلف دھاتیں پیدا نہ کرتا, آپ کی مصنوعات کہاں سے بن جاتی؟ دنیا میں جتنی بھی اشیاء بنتی ہے اور اشیاء میں ہر چیز میں اللہ کی بنائی ہوئی چیزیں شامل ہیں, اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کو جوڑ کر انسان ایک نئی چیز بنا لیتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ انسان زمین کے اوپر جو چیز موجود نہیں ہے اس کے علاوہ کوئی چیز بنا لے اور کوئی چیز تخلیق کر لے. اللہ کا وصف یہ ہے کہ اللہ جو ہے وہ سائے نہیں دیکھتا. اللہ کہتا ہے کن, جب اللہ نے کن کہا تو چیزیں بھی بنی, اور جن چیزوں سے, جن وسائل سے ان چیزوں کی تخلیق ہوئی وہ بھی آٹومیٹک بن گئی, تخلیق ہو گئی. اب میں اصلی بات کیا طرف آتا ہوں, وہ علم الانسان ما لم یعلم. ہم نے انسان, لیکن مخصوص اللہ انسان کو, انسان کا نام لے رہے ہیں, فرشتوں کا ذکر نہیں ہے, جنات کا ذکر نہیں ہے, دوسری کسی مخلوق کا ذکر اللہ نہیں فرما رہے. علم الانسان ما لم یعلم, انسان کو وہ علم سکھایا گیا وہ جو نہیں جانتا تھا. اب انسان کا اگر تجزیہ کیا جائے تو ہم اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ انسان روح کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اگر انسان کے اندر روح ہے, اگر انسان کے اندر روح ہے تو انسان زندہ ہے. حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے لوح قلم میں شروع میں بالکل انسان کی ساخت کے بارے میں جب انہوں نے بات کی تو فرماتے ہیں کہ انسان اپنے جسم کے لیے ایک لباس بناتا ہے, وہ اون کا ہو, کاٹن کا ہو, کھال کا ہو, چھال کا ہو, نائلون کا ہو, کسی چیز کاغذ کا ہو, وہ لباس بناتا ہے. اب اس لباس کو اپنے جسم پر پہنتا ہے.
جسے بھیجتا ہے تو لباس ہلتا ہے, لیکن اگر اس جسم کے اوپر سے اس لباس کو اتار کر کھڑا کر دیا جائے, ڈٹا دیا جائے, کھوٹی پر ٹانگ دیا جائے, تو آپ دیکھیں اس لباس میں حرکت نہیں ہوتی. لباس کی حرکت تابع ہے جسم کے, بالکل اسی طرح جسم کی حرکت تابع ہے, زور سے بولے, جس طرح آپ جیسے میں نے اب یہ کپڑے پہنے ہوئے, تو اس کی کوئی حرکت نہیں ہے, اس آستین کی کوئی حرکت نہیں ہے. میرا ہاتھ ہلے گا تو آستین کی حرکت ہے, ہاتھ نہیں ہلے گا آستین کی حرکت نہیں ہے. اگر اس آستین کو اتار کر یہاں رکھ دیا جائے تب بھی اس کی کوئی حرکت نہیں ہے. بالکل یہی صورت انسانی مادی جسم کی ہے. جب تک روح نے اس مادی جسم کو پہنا ہوا ہے, اوڑا ہوا ہے, یا اس لبادے کے اوپر کو اپنے اوپر ڈالا ہوا ہے, اس میں حرکت ہے. اور جیسے اس لبادے کو اتار کر وہ پھینک دیتی ہے, اس کی حرکت ختم ہو جاتی ہے. اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یسألونک عن الروح, اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں. یسألونک عن الروح, یہ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں. آپ کہہ دیجئے, بتا دیجئے انہیں, الروح من امر ربی. بہت ذرا غور سے سنے گا اس بات کو, اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ مادی جسم لباس ہے روح کا. جب تک روح اس مادی جسم کو پہنے رہتی ہے, اٹھائے رکھتی ہے, اس جسم میں حرکت ہے, ہاتھ بھی ہلے گا, انگلی بھی ہلے گی, گردن بھی ہلے گی, ٹانگ بھی ہلے گی, بھوک بھی لگے گی, پیاس بھی لگے گی, چوٹ بھی لگے گی, راحت بھی ہوگا, آرام بھی ہوگا, تکلیف بھی ہوگی, غم بھی ہوگا, دکھ بھی ہوگا, صحت بھی ہوگی, بیماری بھی ہوگی. لیکن اگر وہ نے اس جسم کو اتار کر پھینک دیا, تو اب نہ گرمی ہوگی, نہ سردی ہوگی, نہ غم ہوگا, نہ خوشی ہوگی, نہ پریشانی ہوگی, نہ اضطراب ہوگا, نہ بے چینی ہوگی, کچھ نہیں ہوگا. اس جسم کو آپ اتار کے زمین پر رسی ڈالیے, پیر میں گھسیٹیے, سارے شہر میں کچھ بھی نہیں ہوگا, ایک سسکاری بھی نہیں نکلے گی. لیکن اگر وہ نے اس جسم کو اوڑا ہوا ہے, پہنا ہوا ہے, سمالا, سب کیا ہے, جب وہ میں سنا وہ مولوی صاحب نے پوری رات میرے خواب پڑی, لوگ سنتے رہے سنتے رہے, تو وہ کہا بھائی کچھ سمجھے بھی ہو, جب صبح کا دو صبح تو ایک صاحب کھڑے ہوئے کہ مولوی صاحب یہ تو بتاؤ زلیخا عورت تھی یا مرد تھا, قمیص ہے, شلوار ہے, کوٹ ہے, پتلون ہے, بنیان ہے, کچھ اس کا نام رکھ دو, اصل نہیں ہے, اصل روح ہے. اب غور کریں, یسألونک عن الروح, اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, یا آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں, قل الروح من امر ربی, یہ روح میرے رب کے امر سے ہے. وماؤتی تم, اور جو کچھ تمہیں علم دیا گیا ہے, وہ کتنے روح کا علم ہے ہی نہیں, وماؤتی تم, اور جو کچھ تمہیں علم دیا گیا ہے, وماؤتی تم من العلم الا قلیلا, روح علم سے جو علم تمہیں دیا گیا ہے وہ تھوڑا ہے. اب اس بات کی نفی ہو گئی کہ انسان کو
روح کا علم نہیں ہے. وہاں انہیں تو میرا علم ہے. روح کے علم سے جو علم تمہیں دیا گیا ہے الا علیلہ, علم تمہیں دیا گیا ہے مگر تھوڑا ہے, یعنی انسان کے بھی ساتھ کردانے کو تھوڑا ہے. اب اس سے ثابت ہوا کہ انسان کو موقع علم اللہ نے دیا ہے. ٹھیک ہے بھائی, سمجھ میں بات آئی یا اور وضاحت کروں؟ جی ساری آ گئی. اچھا تمہیں بتاؤں تو یار, بولے تو بھی سمجھ گیا, مجھے تو 50 سال ہو گیا آج تک نہیں سمجھا. وہ ہماری ایک عظیمی بہن ہے, وہ لوح قلم پڑھنے کے لیے لے گئی, تو ٹیلی فون آیا. میں نے کہا بھائی کیا کر رہی ہو؟ کہ وہ یہ ہے وہ ہے. میں کہ لوح قلم پڑھا کرو. کہا میں نے پڑھ لی. ارے پڑھ لی بھائی. کہا پھر سمجھا کرو. کہ سمجھ بھی نہیں. تو میں کہا بھائی ہم نے تو وہ کتاب لکھی ہے اندر بابا کا, الحمدللہ اللہ نے سعادت دی, ایک ایک لفظ لکھا اور بیٹھے بیٹھے ٹوٹتا رہتا تھا, سوتا رہتا تھا. وہ کہتے جاؤ وضو کر کے آؤ, جاؤ وضو کر کے آؤ, چلو ایک پیالی چائے پی لو. اور سوتا تھا میں جب وہ لکھتے تھے, میں شور پہ زور پڑتا تھا, میں سوتا تھا. تو میں کہا بھائی میں تو سوتے جاگتے کتاب لکھی, تو نے یار وہ بغیر استاد کے پڑھ لی بھائی. میری بہن کیا میں سب پڑھ لی, میں سب سمجھ لی. اب وہ 20 سال کی عظیمی ہو گئی ہے. وہ کہتے بابا جی یہ لوح قلم سمجھ میں ہی نہیں آتی, کیسی کتاب ہے یہ, پتہ نہیں کیسی کتاب ہے, اس کو جتنا پڑھتے لکھتے اور بلٹ جاتے ہیں. تو آپ تو ماشاء اللہ بڑے ہوشیار نکلے, آئے آدھے گھنٹے میں سب کچھ سمجھ گئے. وہ کہتے وہ ایک ملا دو پیازے, ملا نصر الدین کا نام سنا ہوگا آپ نے, ملا دو پیازے بھی کہتے ہیں انہیں. تو لوگوں نے اسی طرح کے تمام کیا اجتماع کا. تو جب وہ تخلیق کرتے تھے تو بہت ساری باتیں ایسی بھی کرتے تھے, لوگ خوش ہوتے تھے. ان کو بلایا گیا, وہ انہوں نے منع کر دیا کہ میں مصروف ہوں, میں نہیں آتا. خیر لوگ گئے خوش آمد کی, انہیں لے آئے بھائی. تو وہ اسٹیج پہ آ کر کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا بھائی آپ لوگوں نے مجھے بلایا, بڑی آپ کی مہربانی, بڑی عنایت, بڑی یہ, لیکن مجھے یہ بتاؤ کہ جو کچھ میں کہنا چاہ رہا ہوں, یہ تخلیق کرنا چاہتا ہوں, تو اسے جانتے ہو, سمجھتے ہو؟ انہوں نے کہا جی جب آپ نے کچھ کہا نہیں تو ہم کیا جانیں گے, کیا سمجھیں گے. کہنے تم جیسے تو لڑائی کا آدمی کوئی نہیں, تم اس سے بات کیا کر لیجیے, تم سمجھتے ہی نہیں. تو وہ سر کی چل گیا. لوگوں کا یہ تو بڑے تم کہ پھر بلاؤ پھر بلاؤ, اب ہمیں یہ کہیں گے کہ نہیں ہم نہیں سمجھتے, آپ سمجھائیں ہمیں. پھر انہوں نے یہ سوال کیا کہ جو کچھ میں نے کہنا چاہتا ہوں تم لوگ سمجھتے ہو؟ وہ کہ جی ہم نہیں سمجھتے. کہہ رہے تم جیسے نالائق لوگ جو سمجھتے ہی نہیں, تم سے کیا بات کرنی. وہ پھر اتر کے چلے گئے. اب لوگوں نے کہا یہ ملا جی تو بڑے تیز نکلے, اب ایسے کرو کہ ادھر کے لوگ کہیں گے ہم سمجھتے ہیں, ادھر کے لوگ کہیں گے ہم نہیں سمجھتے, پھر وہ بات کریں گے. پھر وہ کھڑے ہو گئے. پھر انہوں نے کہا, تو آدھے لوگوں نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں, آدھے لوگوں نے کہا ہم نہیں سمجھتے. تو انہوں نے کہا کہ بس تو مسئلہ ہی حل ہو گیا, جو لوگ سمجھتے ہیں انہیں سمجھا لی, جو نہیں سمجھتے. تو بھائی ادھر سے آواز آ رہی ہے ہم سمجھتے ہیں, تو ادھر والوں کو سمجھا دو, مجھے کیوں بتا رہے ہو؟ آپ کو ہم نے علم دیا ہے,
انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا کیا ہے روح کا، تھوڑا علم ہے. اچھا اب یہ بتائیں کہ آپ کو یہ سب پتہ چل گیا کہ ہمارا جسم تو کچھ ہے نہیں، یہ تو لباس ہے روح کا، تو پھر ہم کیا ہوئے؟ یہ روح ہے نا. اچھا اور ہمارا جسم کیا ہوا؟ مفروضہ، فکشن. تو اب علم بھی مثلا دیکھیے، اب آدمی بچہ اسکول جاتا ہے تو آپ یہ بتائیں یہ بچے کا جسم پلتا ہے یا روح پلتی ہے؟ اگر خدا نا خاصہ اللہ ہمارے بچوں کی حفاظت کرے، ہمارے یہاں کے ٹھنڈے رکھے، اگر بندر نکل جائے تو بچے اسکول جائے گا پیسہ تو پلتی ہے نا. اچھا اب آپ یہ بتائیں کہ آپ نے ابھی ماشاء اللہ عالم شریف کھایا، کیسا لگا جی؟ اچھا اگر آپ کی روح نہ ہوتی تو حلیم کون کھاتا؟ کیوں ہے آپ کھاتے تو حلیم کس نے کھایا؟ تو یار کوئی ہمارا تو حلیم ہی ضائع ہو گیا، ہم تو سمجھے ہم نے آپ کو کھلایا. سمجھ میں آ گئی کہ انسان کا جسم جو ہے وہ روح کا لباس ہے، جو علم ہے وہ بھی روح کے اندر ہے. پانی، کسی مردہ آدمی کے حلق میں آپ پانی ڈالیے کیا ہوگا؟ باہر جائے گا نا، اندر نہیں جائے گا. اور زندہ آدمی کے حلق میں پانی ڈالیے تو زندہ آدمی کا مطلب وہ ہی ہوا نا، تو پانی کس نے پیا؟ تو اب آپ یہ بتائیں جو ہم کھانا کھا رہے ہیں یا ہمارا جسم کھا رہا ہے یا روح کھا رہی ہے؟ اب جب ہم پانی پی رہے ہیں، ہمارا جسم پانی پی رہا ہے یا روح پانی پی رہی ہے؟ ایک ہی جواب ہوگا کہ روح ہے تو جسم کی حرکت ہے، روح اگر نہیں ہے تو جسم کی حرکت نہیں ہے. اور روح ہی ہے سیکھتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، کہ روح میرے رب کے امر سے ہے. اب انسان کیا ہے؟ انسان ایک پتلا ہے. اللہ تعالیٰ فرمایا میں نے بجنی مٹی سے اس کو بنایا. من سلسال من حوائی مسنون، بجنی مٹی سے، سڑے گاڑے سے اس کو بنایا. کھیلی نہیں جا رہا، بننے والی مٹی سے اس کو بنایا. یعنی بننے والی مٹی، یعنی اس کو خلا سے بنایا. جب آپ پتلے کی تعریف کرتے ہیں تو پتلا خلا کے علاوہ کچھ نہیں ہے. مثلاً حلق سے لے کے ناف تک کیا چیز ہے بھائی؟ خلا ہی ہے صاحب. ایک صندوق ہے، اس صندوق میں گولیاں لگی ہوئی ہیں، یا دل لٹک گیا، یا جگر لٹک گیا، یا پھیپڑے لٹک گئے، یا دیکھا نا وہ لٹکے ہوئے سب خلا. کھال خلا، سارے مسامات اندر، ہڈیاں وہ خلا، ہر چیز خلا. میں نے انسان کو خلا سے بنایا، بجنی مٹی سے بنایا. وہ نفخت فی ہے من روحی، اس پتلے کے اندر میں نے اپنی روح پھونک دی. جب میں نے اپنی روح پھونک دی، یہ بولنے بھی لگا، سننے بھی لگا، چلنے بھی لگا، سب کچھ. روح کیا ہے؟ روح ہمارے ربی ہے.
امر رب کا علم آپ کو حاصل, اللہ نے کہا جاؤ ماں ہوتی تو مجھے علم قلیل علم حاصل ہے. اب امر رب کیا ہے؟ سورہ یاسین کی آخری آیت ہے, اس کا رب کیا ہے؟ سلوانی لو کو لو میں امر ربی, میرے رب کا امر ہے. امر کیا ہے؟ انما امر اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. رو میرے رب ہے, اور امر رب یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے, اذا اراد جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے کہتا ہے کن فیکون. رو میرے رب ہے, پھر سے غور کریں, رو میرے رب ہے. امر رب کیا ہے؟ اذا ارادہ, جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا کن اور وہ ہو جاتی ہے فیکون. اب انسان کیا ہوا؟ روح ہوا ہے نا انسان. روح کیا ہے؟ زور سے بولو, وہاں زور سے بولو. امر رب ہوا نا انسان, روح میرے رب ہوا, روح میرے رب ہے. انسان روح ہے, روح میرے رب ہے. پھر یاد کرو سبق کو, انسان روح ہے, روح میرے رب ہے, اور امر رب کیا ہے؟ اللہ کا رب ہے, اللہ کا ارادہ ہے. امر رب ارادہ ہے, اللہ کا ارادہ نہیں ارادہ ہے. انما امرہ, اس کا امر ہی ہے. اذا ارادہ, جب ارادہ کرتا تو کہتا کن. اچھا اب یہ بات یہاں تک آ گئی, اب میں اس کو مختصر کر کے ختم کر رہا ہوں. روح امر رب ہے, یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے کن اور وہ ہو جاتی ہے. انسان کیا ہے؟ زور سے بولو, روح کیا ہے؟ امر رب کیا ہے؟ جب ارادہ کیا ہے؟ کن کہتا ہے فیکون ہو جاتی ہے. اچھا اب یہ ایک بات آپ کی سمجھ میں آ گئی کہ انسان روح ہے, روح امر رب ہے. امر رب یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اسے نہیں, وہ کہتا ہے مکان, تو اس کو اینٹ گارا مٹی سیمنٹ لوہا اس کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ کہتا ہے کن, جیسے جنت میں ہے نا کہ جو کچھ آپ کہیں گے وہ موجود ہو جائے گا. اب اس کو غور فرمائیں, اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں, آپ کہہ دیجئے روح امر رب ہے. امر رب یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے کن, وہ ہو جاتا ہے. یہ وہ علم ہے جو اللہ تعالیٰ نے آدم کو سکھایا, وہ علم انسان ما لم یعلم. جب کوئی انسان اس علم سے واقف ہو جاتا ہے, پیغمبر تو ہو نہیں سکتا آدمی, لیکن پیغمبروں کی امت میں رہ کے پیغمبروں کی طرز فکر حاصل کر کے کچھ نہ کچھ علم ضرور حاصل کر لیتا ہے. اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہودی نے, اس نے ابو جہل نے کہا کہ صاحب اگر چاند کے دو ٹکڑے ہو جائیں تو ہم اسلام لے آئیں گے. وہ اسلام انہوں نے کیا لانا تھا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ایسا اشارہ کیا, چاند کے ایک ٹکڑا ادھر چلا گیا, ایک ٹکڑا ادھر چلا گیا. حضور نے ارادہ فرمایا چاند کے دو ٹکڑے ہو جائے, چاند دو ٹکڑے ہو گیا. حضرت علی کا واقعہ ہے کہ عصر کی نماز ان کی قضا ہو رہی تھی,
تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زانوں پر استراحت فرما رہے تھے, سو رہے تھے, تو انہیں نماز جانے کا اتنا ملال ہوا کہ روایت ہے اتنا ملال ہوا کہ آنسو آ گئے, اور وہاں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر گئے تو حضور کی آنکھ کھل گئی, تکے ہوئے تھے, کیا ہوا بھائی؟ کہ جی میری نماز قضا ہو رہی. ان کا نہیں, نماز پڑھو. سورج کو اشارہ کیا, جب تک حضرت علی نے نماز نہیں پڑھی سورج میں اسٹل ہو گیا. حضرت علی نے نماز پڑھ لی, سورج ڈوب گیا. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ علم سکھایا, وہ علم الانسان ما لم يعلم, جو انسان نہیں جانتا. اب اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے امتی ہیں, ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سچا عشق رکھتے ہیں, میں عقیدت نہیں عمل بھی کرتے ہیں, یقین ہمارے اندر بھی وہ صلاحیتیں بیدار ہوں گی جو اللہ کے تفویض کردہ اختیارات کے تحت ہر انسان کے اندر موجود ہے. یہ اللہ نے اگر اختیار دے دیا بندے کو, اور اس بندے نے وہ اختیار استعمال کر لیا, تو اس کا مطلب یہ ہر نئی نعوذ باللہ وہ اللہ میاں بن گیا ہے. اللہ کے دیے بھی اختیارات ہیں, جب تک اللہ نے اب آپ یہ بتائیں انسان فی الواقع کیا ہے؟ روح اللہ کا امر ہے, اور امر یہ ہے کہ جب وہ ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے کن, اور وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے. اب اس کا مظاہرہ آپ کو جنت میں ہوتا ہے. جنت کی خصوصیت ہے کہ آپ کا دل چاہ سیب, تو وہاں یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ زمین میں گڈھا کھودے, سیب کا درخت لگائے, اس کو پانی دیں, الگنے کا انتظار کریں, پھر پٹ پکے, پھر آپ اسے توڑیں, پھر اسے کھائیں. سیب درخت ہے نہیں ہے, سیب موجود ہے. سیب کا موجود ہونا اس بات کی شہادت فراہم کرتا ہے کہ انسان کو اللہ تعالی نے جو علم سکھایا وہ اللہ تعالی کے اختیارات سے متعلق ہے. اللہ تعالی نے پھر عرض خلیفہ کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ایک انسان کو اللہ نے خلیفہ بنایا, اس کا مطلب یہ کیا انسان کے اندر اللہ تعالی نے نیابت اور خلافت کی صلاحیت ودیت فرما دی ہے. کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انسان چند ہی انسان وکیل بنیں گے؟ بھائی جو بھی قادر پڑے گا وکیل بن جائے گا, جو انجینئر انجینئرنگ پڑھے گا وہ انجینئر بن جائے گا, جو ٹیچر بننا چاہے گا وہ ٹیچر بن جائے گا, جو نہیں بننا چاہے گا وہ کچھ بھی نہیں بنے گا. جس طرح انسان دنیاوی علوم سیکھ سکتا ہے اور دنیاوی علوم سیکھنے کی اس کے اندر لطاری صلاحیت رکھی ہے, اسی طرح ہر انسان کے اندر روحانی علوم سیکھنے کی صلاحیت موجود ہے. حضور قلندر بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ اس زمانے کے ایسے برگزیدہ بندے ہیں, اللہ کے دوست ہیں, جنہوں نے سیدنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم سے ایسی تعلیمات چھوڑی ہیں جن تعلیمات کو حاصل کرنے کے بعد ہر انسان اپنی روحانی صلاحیت کو بیدار کر سکتا ہے. ہر انسان وہ علوم سیکھ کر اللہ سے قریب ہو سکتا ہے, اللہ کا دوست بن سکتا ہے. اللہ اللہ خوف نہ لے بناؤں گا, ٹھیک ہے, اللہ کے دوستوں کو
اللہ کے دوست انسان ہی تو ہوتے ہیں. اللہ کے دوست کو خوف اور غم نہیں ہوتا, لیکن شرط یہ ہے دوست اس کو کہتے ہیں جو دوست کو جانتا ہو, جو دوست کا کل حاصل کر لیتا ہو, جو دوست کی صفات سے واقف ہو, جو دوست کا مزاج آشنا ہو, جو دوست کے مزاج کو پہچانتا ہو. دوست کی تعریف یہ ہے کہ وہ دوست کے خلاف کوئی کام نہیں کرتا, دوست جس سے خوش ہوتا ہے وہ کام کرتا ہے, دوست جس سے ناخوش ہوتا ہے اس کام سے اجتناب کرتا ہے. آج کے دور میں اللہ سے دوستی اس لیے مفقود ہو گئی ہے کہ ہم کبھی اللہ کے بارے میں یہ سوچتے ہی نہیں ہے کہ اللہ تعالی نے انسان کو کتنا بڑا درجہ, کتنا بڑا احساس, کتنا بڑا عہدہ عطا فرمایا. انی جاعلن فی الارض خلیفہ, کہ میں زمین میں آدم کو اپنے اختیارات تفویض کر کے اس کو اپنا نائب بنانے والا ہوں. باپ کا غصہ اولاد کو ملتا ہے, آدم کی جتنی صلاحیتیں سب اپنے آدم کو منتقل ہوئی ہیں. اب آدم کی اللہ تعالیٰ نے آدم کو علم سکھایا, آدم کی اولاد کو علم بھی منتقل ہوئے. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جنت میں رکھا, آدم کی اولاد بھی جنت میں جائے گی, جنت میں جا سکتی ہے, نہ جانا چاہے اس کی مرضی نہ جائے. آدم سے بھول چوک ہوئی, سیب ہوا, انسان کے اندر بھول چوک اور سیب منتقل ہوا, لیکن آدم نے اس بھول چوک کی معافی تلافی کی, آدم کی اولاد میں معافی تلافی آ گئی. بھول ہو, غلطی ہو, آدم کی سنت پر عمل کرو, اللہ سے معافی مانگو. درگاہ ماں درگاہ نومیدی نیست, صد ہزار بار اگر توبہ شکستی بازا. اللہ فرماتے ہیں میری یہ درگاہ ہے, میرا جو دربار ہے اس سے کبھی نا امید نہیں ہونا, یہاں نا امیدی ہے ہی نہیں. اگر ایک لاکھ مرتبہ تم نے توبہ کر کے توبہ کو توڑ دیا, دوبارہ ہزار بار اگر تو شکستی بازا, دوبارہ پھر معاف کروں گا, پھر غلطی کر, پھر معاف. اللہ تعالیٰ معاف کر کے خوش ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ مانگنے سے خوش ہوتے ہیں. ایک دفعہ میں حضور قلندر بابا سے عرض کیا, حضور کے اللہ تعالیٰ نے سبھی کچھ دیا ہوا ہے, الحمدللہ اولاد بھی دی, اچھی بیوی بھی دی, اچھا گھر بھی دیا, کھانے کو بھی اللہ نے بہت سارا دیا ہوا ہے, مرشد بھی اچھا اللہ نے عطا فرما دیا, صحت بھی ہے, تندرستی بھی ہے, اللہ سے کیا مانگے, مجھے تو شرم آتی ہے, ہر وقت مانگتے رہو مانگتے رہو. تو حضور قلندر بابا لیٹے ہوئے تھے, ایک دم اٹھ کے بیٹھ گئے کہ نہیں, اللہ سے مانگنا ضرور ہے, سنجیب لگو. اللہ خود کہتا ہے مجھ سے مانگو میں دوں گا, اس سے دعا کروں میں قبول کروں گا, امرونیت سنجیب لگو. ایسا ہرگز نہ کرنا کہ اللہ سے نہ مانگو. میں کہا حضور اللہ سے کیا مانگے, ہر وقت دنیا مانگتے رہے دنیا مانگتے رہے. تو کہا ٹھیک ہے, اگر اللہ سے دنیا نہیں مانگتے نہ مانگو, اللہ سے اللہ کو مانگو, دعا کرو اللہ کو مل جائے. اللہ مل گیا تو سارا جہاں مل گیا, رب راضی تو سب راضی. بھائی کیا مل گیا, میرے پاس تو بھول بھی نہیں ہے. تو ہمیں تو بھائی آرڈر ہوا تھا 12 بجے سے ختم کرنی ہے, اب بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے ختم کرتے ہیں. دو چار سوال اگر آپ لوگ کوئی کرنا چاہے
تو کر سکتے ہیں. ادھر میری روحانیت میں اتنی دلچسپی ہے کہ میں جو تھکا ہوا ہوتا ہوں میں تھکان بھول جاتا ہوں, نیند آتی ہے تو نیند اڑ جاتی ہے. تو آپ لوگوں کو بھی میرا خیال ہے ابھی تک نیند تو آئی نہیں کسی کو, یا آئی ہے؟ میرے خیال سن سن کے دماغ اتنا تھک گیا ہو کہ اب سوال کی گنجائش نہیں ہے بھائی. وہ تو بزرگ تو مار دو وہ ان کا. اچھا جی, جی کئیوں کی گنجار کے بارے میں مختصر یہ ہے کہ حضور قلندر بابا سے میں نے پوچھا تھا کہ یہ صوت سرمدی کیا چیز ہے. صوت سرمدی کا تذکرہ حضور قلندر بابا سے میں نے پوچھا تھا کہ یہ صوت سرمدی کیا چیز ہے. صوت سرمدی کا تذکرہ تصوف کی کتابوں میں بہت زیادہ ہوتا ہے. صوت سرمدی کیا چیز ہے؟ تو حضور قلندر بابا نے یہ فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے ہم کلام بھی ہوتے ہیں, فرشتوں سے بھی ہم کلام ہوتے ہیں, آرڈر بھی ہوتے ہیں, یہ کرو وہ کرو. اللہ تعالیٰ جہاں بھی ہے, جو بھی اللہ تعالیٰ کا مقام ہے, اس کی اگر ڈیٹیل بیان کی تو بہت وقت لگے گا. اللہ تعالیٰ جو کچھ فرماتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ایک آواز ہوتی ہے. تو جہاں فرشتے ہیں وہاں تک آواز پہنچنے میں مختلف ہزاروں کروڑ پردے ہیں. وہ آواز جو ہے ان پردوں سے ٹکرا کے فرشتے تک پہنچتے ہیں. وہ آواز کا جو ٹکراؤ ہے اس کے اندر ایک گونج پیدا ہوتی ہے, اور گونج کا اگر آپ لفظی ترجمہ کریں تو اس کا وائبریشن بھی کر سکتے ہیں. مطلب ابھی آپ ایٹم بم جو ہے اگر وہ اس کو توڑتے ہیں تو اس میں آواز ہوتی ہے, وہ بھی ایک گونج ہی ہوتی ہے. تو گونج کا مطلب ہے ایک ایسی فریکوینسی جو انسان کے اندر موجود روح کے تاروں میں جھنجھناہٹ پیدا کر دیتے ہیں. گانے کا بھی یہی اصول ہوگا میرے خیال سے کہ جب وہ گانا گاتے ہیں نا لوگ, تو بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ گانے سے وہ شیشہ ٹوٹ جاتا ہے, دیواریں ہل جاتی ہیں, آوازیں آنے لگتی ہیں. گنجار کا مطلب وائبریشن, ایسی ذکر میں ایسی وائبریشن ہوتی ہے, ایسی تھرتھرانٹ ہوتی ہے, یہ جھنجھناہٹ ہوتی ہے جو روح کے تاروں کو ہلا دیتی ہے. اتنے کافی ہے, لمبا ہو جائے گا. بسم اللہ کریں جی. اعوذ باللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا رب العالمين ہم نے جو کچھ سنا ہے یا اللہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی سمجھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے ذہنوں میں جو زنگ لگا ہوا ہے اپنے ناموں کی برکت سے, اپنے ذکر کے برکت سے, اپنے کلام کے برکت سے ہمارے ذہنوں میں لگے ہوئے زنگ کو دھو ڈال. یا اللہ ہماری چھوٹی بڑی خطاؤں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہماری لغزشوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما دے.
یا اللہ جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا کلی عطا فرما, یا اللہ ہمارے بچے جو شادی کی عمر کو پہنچ گئے ہیں ان کی شادی کا انتظام فرما, یا اللہ ہماری روحانی صلاحیتوں کو بیدار فرما, یا اللہ حضور قلندر بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ کے فیض سے ہم سب کو مستفیض فرما, یا اللہ ہماری روحانی صلاحیتوں کو بیدار فرما, یا اللہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عرفان نصیب فرما, یا اللہ ہمیں اپنی ذات کا عرفان نصیب فرما, یا اللہ ہمیں ہمت اور توفیق عطا فرما کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر پوری پوری طرح چل کر عمل کریں, یا اللہ ہماری دنیا اچھی فرما دے, یا اللہ ہماری آخرت اچھی فرما دے, یا اللہ حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے اس کے سلسلے میں جن لوگوں نے جس جس قسم کو تعاون کیا یا اللہ اس کو قبول فرما, اور ان کے کاروبار میں, ان کے گھروں میں, ان کی اولادوں میں برکت عطا فرما, یا اللہ ہماری اولاد کو صالح و سعید بنا, یا اللہ ہمیں بھی نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما, یا اللہ حضور قلندر بابا علیہ رحمۃ اللہ علیہ کے مشن کو عام فرما دے, یا اللہ سلسلہ عظیمیہ کے بہن بھائیوں میں محبت, اخوت, بھائی چارہ اور آپس میں اتحاد عطا فرما, یا اللہ ہمیں عاجزی اور انکساری عطا فرما, یا اللہ کبر سے, بڑائی سے اور انا کے خول میں بن رہنے سے ہماری حفاظت فرما, یا اللہ ہمارے اندر افید اور گزر عطا فرما, یا اللہ ہمیں معاف کرنے کی صلاحیت اور توفیق عطا فرما, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين, رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين, رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آپ سب حضرات کا جو کراچی سے تشریف لائے, اور تمام ان حضرات کا جو اندرون سندھ, پنجاب, سرحد, بلوچستان سے تشریف لائے, اور تمام حضرات و خواتین کا جو انگلینڈ سے, امریکہ سے, کینیڈا سے, تھائی لینڈ سے, ماسکو سے اور دوسرے ملکوں سے قلندر بابا علیہ رحمۃ اللہ علیہ کے اس کی تقریب میں شریک ہوئے, میں اور حضور قلندر بابا علیہ کے تمام خدام اور مرکز مراقبہ کے تمام کارکنان آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور آپ کی آمد پر آپ کا انتہائی دلی جذبات و خلوص کے ساتھ آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم نے آپ کے آرام کا حتی المقدور خیال رکھنے کا ایک پروگرام بنایا, ہمارے عظیمی بہن بھائیوں نے کوشش کی کہ آپ کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو, لیکن بشری تقاضوں کے تحت اتنے بڑے اجتماع میں بہت ساری کوتاہیاں سرزد ہو جاتی ہیں. اگر آپ حضرات کو بحیثیت حضور قلندر بابا اولیاء کے مہمانوں کے کوئی تکلیف پہنچی ہو, کسی چیز میں کمی رہ گئی ہو, ہم سب آپ سے دستبستہ مؤدبانہ معافی چاہتے ہیں, اس لیے کہ آپ ہمارے پیر مرشد حضور قلندر بابا اولیاء کے مہمان ہیں. ہماری دلی آرزو اور تمنا ہے جس خوشی کے ساتھ, جس جذبے کے ساتھ, جس خلوص اور نثار کے ساتھ آپ یہاں تشریف لائے ہیں, اسی خلوص کے ساتھ اور محبت کے ساتھ اور تشریف لے جائیں. ہم نے حتی المقدور اپنی کوشش کی ہے, لیکن بشری تقاضے کے تحت اگر کوئی کمی رہ گئی ہو آپ کے آرام میں تو اللہ تعالیٰ کے حضور ہم معافی چاہتے ہیں, اور آپ سے بھی معافی کے خاص گار ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز حاضرین محفل, اس مبارک کی تقریب اختتام پذیر ہوئی انشاءاللہ.